إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. حضرات، دو جمعہ قبل چھوٹی چار مینار میں ہم نے سوشل میڈیا کے نقصانات پر آپ کے سامنے گفتگو کی تھی، اور بتایا تھا کہ سوشل میڈیا کے پیچھے پڑ کر ہماری نئی نسلیں کس طرح اپنی زندگیاں ضائع کر رہی ہیں، وقت ضائع کر رہی ہیں، اپنا ایمان گنوا رہی ہیں، اپنا عقیدہ گنوا رہی ہیں، اخلاق اور کیریکٹر کا سودا کر رہی ہیں. تفصیل سے ہم نے سوشل میڈیا کے نقصانات پر اس خطبے میں روشنی ڈالی تھی. آج کے خطبے میں ہم سوشل میڈیا کے فوائد پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں، اور اسی مناسبت سے سورۃ الجاثیہ کی وہ آیت میں نے پڑھی جو ہمارے اس موضوع سے متعلق ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الجاثیہ کی اس آیت میں فرمایا کہ وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ، کہ انسانوں، اس کائنات میں، آسمانوں اور زمین میں جو بھی طاقتیں ہیں، جو بھی صلاحیتیں ہیں، جو بھی خزانے ہیں، یہ سب اللہ نے تمہارے لیے مسخر کیا ہے، تمہارے لیے بنائے ہیں. تو لہذا کائنات کی ان طاقتوں کو، کائنات میں پوشیدہ ان صلاحیتوں کو، کائنات میں پوشیدہ ان خزانوں کو خوب استعمال کرو، خوب برتو، اور اس رب کے شکر گزار بنو جس رب نے کہ یہ سب نعمتیں تمہیں دی ہیں اور ان نعمتوں سے تمہیں نوازا ہے. حضرات، انسان نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی عقل کی روشنی میں جو حیرت انگیز ایجادات ماضی قریب میں ایجاد کی ہیں، دریافت کی ہیں، ان میں سے ایک غیر معمولی ایجاد انٹرنیٹ کے بھی ہے. انٹرنیٹ پر ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب، گوگل، فیس بک، واٹس اپ اور ان جیسے کئی پروگراموں کی صورت میں سوشل میڈیا کا ایک بڑا نیٹ ورک پایا جاتا ہے. اگر ہم اس نیٹ ورک کا صحیح استعمال کریں تو اللہ، یہ بہت عظیم نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے، اور بڑے عظیم فوائد ہم سب کو حاصل ہوں گے اگر ان نعمتوں کا ہم صحیح استعمال کریں. آج کے خطبے میں میں انہی پہلوؤں پہ روشنی ڈالنے جا رہا ہوں
कि वो क्या क्या इम्कानात हैं, वो क्या क्या मवाक़े हैं, वो क्या क्या नेकियां हैं जहां हम सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर सकते हैं और सोशल मीडिया को हम अपने हक में, अपनी आने वाली नस्लों के हक में, उम्मत के हक में, इंसानियत के हक में ज़्यादा से ज़्यादा नफा बख्श बना सकते हैं। हजरात, सोशल मीडिया की वजह से ये हुआ कि दुनिया सिमट गई। सोशल मीडिया की वजह से दुनिया आज एक गाँव की मानिंद हो गई, एक बस्ती की मानिंद होकर रह गई। आज मसाफतें बेमाना होकर रह गई। आज इंसान सोशल मीडिया की वजह से घर बैठे दुनिया के हर मुल्क को पहुंच सकता है, घर बैठे दुनिया के हर मुल्क को देख सकता है, घर बैठे दुनिया के हर मुल्क से बात कर सकता है। आज मसाफतें बेमाना होकर रह गईं। फिजिकली इंसान अपने मुल्क से बाहर निकले के ना निकले, अपनी घर की चार दीवारी में रहकर वो दुनिया के कोने कोने तक पहुंच सकता है, दुनिया के शहर शहर तक पहुंच सकता है, दुनिया के एक एक गांव तक पहुंच सकता है। ये सारी दुनिया सोशल मीडिया की वजह से एक गांव की मानिंद और एक बस्ती की मानिंद होकर रह गई। अगर हम अहादीस रसूल का बगौर मुताला करते हैं तो इस हैरत अंगेज तब्दीली की जानिब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज अहादीस में इशारा किया है, इस्तियारे की जबान में, इशारे की जबान में, किनाये की जबान में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे किए हैं। चुनांचे आपने कियामत की निशानी बताते हुए कहा कि कियामत की एक बहुत बड़ी निशानी यह है कि कियामत से पहले तकारुब अस्वाक। तकारुब अस्वाक का मतलब क्या है? मार्केट करीब हो जाएंगे। कहा कि कियामत की निशानी है, आपने कहा कियामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक के मार्केट करीब ना हो जाए, बाजार करीब ना हो जाए। आज ये जो तकारुब अस्वाक की ताबीर है ये दुनिया के सिमटने का माना देती है। आज देखो मार्केट कितना सिमट गया, बाजार कितना सिमट गया, किसी भी चीज को पाना, किसी भी चीज को खरीदना कितना आसान हो गया, आपको घर से बाहर निकलने की जरूरत नहीं। दुनिया की कोई भी शय, दुनिया में मिलने वाली कोई भी चीज, दुनिया में मिलने वाला कोई भी सामान, दुनिया के किसी भी मार्केट में बिकने वाली चीज आपके जेब में मौजूद है, आपके फोन में मौजूद है। बस आप फोन निकालिए, इंटरनेट पे जाइए और वो चीज ज़ाबिते रसूल के मुताबिक बुक करवाइए, वो चीज चंद दिनों में, चंद हफ्तों में आपके घर पहुंच जाएगी। तकारुब अस्वाक की जो ताबीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाई कि कियामत से पहले बाजार करीब करीब हो जाएंगे, इसमें गोया दुनिया के सिमटने की तरफ इशारा था, दुनिया के जिस सिमटने को आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। हजरत, सोशल मीडिया का एक बहुत बड़ा फायदा यह है कि सोशल मीडिया की वजह से हक की तबलीग बहुत आसान हो गई। तौहीद के पैगाम को आम करना, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करना, इस्लाम की पैगाम को आम करना, दीन हक की तालीमात को आम करना आज बहुत आसान हो गया। ये और बात है कि जैसे हमने पिछले खुतबे में बताया कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल ज़्यादातर बातिल के फैलाने के लिए हो रहा है, गलत अकायद के फैलाने के लिए हो रहा है, गलत नज़रियात के फैलाने के लिए हो रहा है। हक परस लोग इस बात में बहुत पीछे हैं। हक परस्त लोग हक की तबलीग के लिए, हक की नशर व इशाअत के लिए जैसे कुछ इस सोशल मीडिया को मुसख़र करना चाहिए था, जिस पैमाने पर इस सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए था, हक परस्त लोग इस बात में बहुत पीछे हैं। याद रखो, बातिल जिस रफ्तार से फैल रहा है ज़रूरी के हक भी उसी रफ्तार से फैले। बातिल जिन ज़राए से फैल रहा है ज़रूरी है कि हक वहाँ उन्हीं ज़राए से, उन्हीं रास्तों में खड़े होकर बातिल का मुकाबला करे। अरबी ज़बान में कहा जाता है अल हदीदु यक्ता अल हदीद, लोहा ही लोहे को काट सकता है, लोहा ही लोहे को काट सकता है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत यह पैगाम देती है कि इस्लाम की तबलीग के लिए, इस्लाम की नशर व इशाअत के लिए हर दौर और हर जमाने की का जो स्टेज होता है उसे यूज करना चाहिए, इस्तेमाल करना चाहिए। देखो जब प्यारे नबी के पास ये आयत आई, वही नाजिल हुई, वो अंदर आशीरतक अल्लक़रबीन, वो अंदर आशीरतक अल्लक़रबीन, ऐ पैगंबर अपने सारे करीबी रिश्तेदारों को डराइए। ये आयत जब नाजिल हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से खिताब करने के लिए, मक्के वालों से खिताब करने के लिए आप मक्के की पहाड़ी पर चढ़ गए,
مکے میں جو کوہ صفا کے نام سے ایک پہاڑی تھی، کوہ صفا پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، کوہ صفا کی چوٹی سے آپ لوگوں سے مخاطب ہوئے، سارے لوگ پہاڑ کے دامن میں کھڑے ہوئے تھے، آپ پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے ہوئے تھے اور آپ نے وہاں کھڑے ہو کر ان سے کچھ سوالات کیے، ان سے جوابات سنے اور آنے والی آخرت کی تیاری کا پیغام دیا. یہ سیرت کا بڑا مشہور واقعہ ہے. سیرت نگار لکھتے ہیں ایسا کیوں ہوا، اور ایسا کیوں ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر عشیرتک الاقربین، اپنے خاندان کو ڈرائیے، اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیے، اس حکم ربانی کی تعمیل کے لیے آپ لوگوں کو کسی گھر میں جمع کرنے کے بجائے پہاڑ پہ کیوں چڑھے؟ آپ پہاڑ پہ اس لیے چڑھے کہ پہاڑ اس دور کا اسٹیج تھا، پہاڑ کو اس دور میں ایک اسٹیج کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا. روایت یہ تھی اس دور میں کہ اگر کسی بھی بستی، کسی بھی قبیلے پہ کوئی اجتماعی خطرہ آنے والا ہوتا، دشمن حملہ کرنے والا ہوتا، تو جو شخص سب سے پہلے اس خطرے کو محسوس کرتا وہ بستی کے قریب کی کسی پہاڑی پہ چڑھ جاتا اور ننگا ہو جاتا، لباس اتار لیتا اور کپڑا ہلا ہلا کے آواز کرتا، بستی والے سمجھ جاتے کہ پہاڑ سے یہ جو اعلان ہو رہا ہے، یہ خطرہ ہے جو ہم پہ آ رہا ہے، ایک دشمن ہے جو ہم پہ حملہ کر رہا ہے، فوراً وہ بچاؤ کی تدبیر کر لیتے. تو پہاڑ کو اس دور میں ایک اسٹیج کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا، ایک اسٹیج کے طور پہ پہاڑ یوز ہوتا تھا. تو تبلیغ اسلام کے لیے، دعوت توحید کے لیے جب اندر عشیرتک الاقربین کا حکم نازل ہوا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی پہاڑ پہ چڑھ گئے اور پہاڑ پہ کھڑے ہو کے وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے دنیا سے مخاطب ہوئے. اس سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے، اس سے پیغام ملتا ہے کہ ہر دور اور ہر زمانے کا جو اسٹیج ہوتا ہے، اسلام کی تبلیغ کے لیے اسے یوز کرنا چاہیے، استعمال کرنا چاہیے. اور میرے بھائی، آج کا اسٹیج آپ جانتے ہیں، آج کا اسٹیج میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، یہ آج کا اسٹیج ہے. حق کی تبلیغ کے لیے اور حق کی نشر و اشاعت کے لیے اس کا استعمال یقیناً ناگزیر ہے. حضرات، سوشل میڈیا اگر اس کا صحیح استعمال ہو، عظیم اجر و ثواب کو پانے کا ذریعہ ہے. اللہ کی قسم، کتنا اجر و ثواب ہم پا سکتے ہیں اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. آپ اپنے کسی بھی میسج کو، اپنے کسی بھی پیغام کو چند منٹوں میں، چند گھنٹوں میں ملینوں کی تعداد تک پہنچا سکتے ہیں. آج چند گھنٹوں کے اندر آپ اپنے میسج اور پیغام کو ملین انسانوں تک پہنچا سکتے ہیں. آپ نے کوئی حدیث شیئر کی سوشل میڈیا پر، آپ نے کوئی آیت شیئر کی سوشل میڈیا پہ، آپ نے کوئی فتویٰ شیئر کیا سوشل میڈیا پہ، آپ نے کوئی اچھا مشورہ شیئر کیا سوشل میڈیا پہ، آپ نے کوئی اچھی بات شیئر کی سوشل میڈیا پہ، اور یہ بات سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا کے کونے کونے تک، لاکھوں انسانوں تک پہنچی، ملینوں انسانوں تک پہنچی، کروڑوں انسانوں تک پہنچی، اور اس میں سے ہزاروں لاکھوں نے عمل کر لیا. جتنے لوگ عمل کریں گے، آپ ان سب کا اجر و ثواب آپ کو ملے گا. کتنا بڑا! پیارے نبی نے فرمایا، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، خیر کی طرف بلانے والا، خیر کی طرف رہنمائی کرنے والا، دوسروں کو خیر کی ترغیب دلانے والا، یہ اتنا ہی اجر و ثواب پائے گا جتنا اجر و ثواب کے اس کی ترغیب پا کر عمل کرنے والے پاتے ہیں. عمل کرنے والوں کو جو اجر و ثواب ملتا ہے، بلانے والے اور رہنمائی کرنے والے کو بھی اجر و ثواب ملے گا. آج دیکھو، آج سے پہلے یہ ممکن نہ تھا، آج سے پہلے یہ ممکن نہ تھا. ہمارا پیغام، ہمارا میسج بس ان لوگوں تک جاتا جو ہمارے ارد گرد ہیں، جو ہمارے آس پاس ہیں، جو جن تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے. ہمارا میسج بس ان لوگوں تک جاتا جو تعداد میں چند سو سے زائد نہیں اور چند ہزار سے زائد نہیں ہوتے تھے. لیکن آج دنیا ایسی بدلی کہ ہمارا کوئی بھی میسج اور کوئی بھی پیغام آن کی آن میں، چند گھنٹوں میں ہم ملینوں کروڑوں انسانوں تک پہنچا سکتے ہیں. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو کتنے عظیم اجر و ثواب کے حصول کا ذریعہ بنتا ہے یہ سوشل میڈیا. حضرت، اسی طرح سے سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ دنیا، اگر جیسا کہ ہم نے پچھلے خطبے میں بتایا، دنیا اگر آج سوشل میڈیا کے پیچھے پڑ کے عمر ضائع کر رہی ہے، وقت ضائع کر رہی ہے، وقت کو بیکار کر رہی ہے، تو واللہ اگر اس کا صحیح استعمال ہو تو اتنا ہی وقت کو بچایا بھی جا سکتا ہے، اتنا ہی وقت کو بچایا بھی جا سکتا ہے. یہ سوشل میڈیا کا نیٹ ورک ہمیں ہماری زندگی کو بچا کے دیتا ہے،
ہمارے وقت کو بچا کے دیتا ہے، ہماری محنت کو بچا کے دیتا ہے، ہمارے پیسے کو بچا کے دیتا ہے. بہت سارے کام تھے، بہت سارے کام تھے. آج سے پہلے ان کاموں کے لیے ہمیں گھر سے نکلنا پڑتا تھا، سفر کرنا پڑتا تھا، کہیں جا کے کیو میں کھڑے ہونا پڑتا تھا، گھنٹوں کے انتظار کے بعد وہ کام ہوتا تھا. آج ان کاموں کے لیے نہ آپ کو گھر سے نکلنے کی ضرورت، نہ سفر کرنے کی ضرورت، نہ کیو میں کھڑے ہو کے گھنٹے گھنٹے ضائع کرنے کی ضرورت. آپ کو کرنٹ بل باندھنی ہے، آپ اپنے گھر میں بیٹھتے ہیں اور انٹرنیٹ کے ذریعے سے آپ گھر بیٹھے بیٹھے پے کر دیتے ہیں. آپ کو کوئی ہوائی جہاز کا ٹکٹ بنانا ہے، ضروری نہیں کہ آپ شہر میں ایئر لائن کی آفس کو جائیں، گھر بیٹھے بیٹھے آپ ہوائی جہاز کا ٹکٹ بناتے ہیں. آپ کو کوئی ٹرین کا ٹکٹ بنانا ہے، ضروری نہیں کہ آپ ریلوے اسٹیشن جائیں، گھر بیٹھے بیٹھے اپنے موبائل پہ آپ ٹرین ٹکٹ بنا لیتے ہیں. آپ کو کہیں سے کوئی بس بک کرنی ہے، ضروری نہیں کہ آپ بس اسٹینڈ جائیں، آپ گھر بیٹھے بیٹھے بس ٹکٹ بک کر لیتے ہیں. سوچو تو صحیح، کتنا وقت بچا، کتنی زندگی بچی، کتنی محنت بچی، کتنا پیسہ بچا. حضرات، وقت کو بچایا جا سکتا ہے. یہ اور بات ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال زیادہ تر ایسا ہو رہا ہے کہ وقت کا ضیاع ہے، زندگی کا ضیاع ہے، عمر کا ضیاع ہے. بیکار کی مصروفیتیں ہیں، لیکن اللہ کے بندے ہیں جو اس کا صحیح استعمال کرنے والے بھی ہیں. اسی طرح سے حضرات، سوشل میڈیا کے فوائد میں سے ایک بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے اگر ایک طرف دنیا والے جھوٹی خبریں پھیلاتے ہیں، جھوٹی خبریں عام کرتے ہیں، وہیں تو اگر یہ منفی پہلو ہے تو اس کا ایک مثبت پہلو یہ ہے کہ جھوٹی خبروں کی تحقیق کرنا آج اتنا ہی زیادہ آسان بھی ہو گیا. دنیا کے کسی بھی کونے میں، دنیا کے کسی بھی ملک کے تعلق سے کوئی بھی خبر ہم تک آئے، اگر وہ غلط خبر رہے، آج منٹوں میں اس کی تحقیق ہو جا سکتی ہے. منٹوں میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ کر سکتے ہیں، کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے، یا آپ آسانی سے معلوم کر سکتے ہیں. آج سے پہلے یہ ممکن نہ تھا. دیکھو، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں حضرت عثمان کے خلاف جو بغاوت ہوئی تھی، حضرت عثمان کے خلاف خروج اور بغاوت کا جو فتنہ ہوا تھا، اس میں جھوٹی خبروں کا بڑا عمل دخل تھا. جھوٹی خبروں کا بڑا عمل دخل تھا، ایک سازش کے تحت، ایک منصوبہ بند طریقے کے تحت جھوٹی خبریں پھیلا کر خلیفہ وقت کے خلاف ماحول بنایا گیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خلاف ماحول بنایا گیا. مصر والوں کو بصرے والوں کے نام سے خطوط جاتے تھے کہ تم تو امن میں ہو، ہم لوگ ادھر بہت پریشان ہیں. اور بصرے والوں کو مصر والوں کے نام سے لیٹرز جاتے تھے کہ تم تو بڑے چین سے ہو، سکون سے ہو، ہم بڑے پریشان ہیں. نتیجے میں کیا ہوا کہ ان جھوٹی خبروں کے ذریعے، ان جھوٹے خطوط کے ذریعے حکومت وقت کے خلاف اور خلیفہ وقت کے خلاف ایک ماحول بنایا گیا. اور اس دور میں ان سب خبروں کی تحقیق کرنا اتنا آسان نہ تھا. نتیجے میں دیکھیے کتنی بڑی بغاوت ہوئی. لیکن حضرات، آج سوشل میڈیا کی وجہ سے خبروں کی تحقیق بہت آسان ہو گئی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ کوئی بھی فاسق کوئی بھی خبر لاتا ہے تو اس خبر کو پھیلانے سے پہلے معلوم کر لو، اچھی طرح سے تحقیق کر لو، تحقیق کے بعد اگر صحیح نکلتی ہے تو عام کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان پہ آج سوشل میڈیا کی وجہ سے عمل کرنا بہت آسان ہو گیا. اور جو تحقیقی مزاج رکھ سکتے ہیں وہ آن کی آن میں، چند لمحوں میں، چند منٹوں میں کسی بھی خبر کی صداقت آسانی سے معلوم کر سکتے ہیں. حضرات، سوشل میڈیا کی وجہ سے جو فوائد آج ہمیں حاصل ہو سکتے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا فائدہ ہے صلہ رحمی. آج سے پہلے ہم رشتہ داروں سے نہیں ملے، رشتہ داروں کے پاس نہیں گئے، ہم عذر بدا سناتے تھے کہ کاموں میں مشغول ہو گیا، سفر پہ چلا گیا تھا، ہمارے دسیوں عذر ہو سکتے تھے. سوشل میڈیا نے صلہ رحمی کی اس نیکی کو بہت آسان کر دیا ہے، صلہ رحمی کی اس عمل کو بہت آسان کر دیا ہے. رشتہ داروں سے جڑنا، دوستوں سے جڑنا آج بہت آسان ہو گیا ہے. رشتہ داروں سے اپنائیت کا ثبوت دینا، محبت کا ثبوت دینا، ان سے اپنائیت کی گفتگو کرنا. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں صلہ رحمی کی کتنی اہمیت ہے. آپ نے کسی کو فون کر لیا، آپ نے کسی کو کال کر لیا،
تیس سیکنڈ سے زیادہ کا وقت نہ ہوا، تیس سیکنڈ میں آپ نے اپنے اس رشتہ دار سے سلام کر لیا، گفتگو کر لی، دل میں موجود کدورتیں ختم ہو گئیں۔ آپ نے فرض کرو کہ واٹس ایپ پہ کوئی فیملی گروپ بنا لیا، اس فیملی گروپ پہ لمحے لمحے کی خبر آپ دے رہے ہیں، سامنے والا رشتہ دار آپ کو دے رہا ہے، اللہ اکبر، کتنا آسان ہو گیا۔ آج بنفس نفیس آپ ٹرافک کی وجہ سے اپنے رشتہ دار کے گھر نہیں جا پائے، مسافتوں کی وجہ سے نہیں جا پائے، مصروفیتوں کی وجہ سے نہیں جا پائے، تو صلہ رحمی کے تقاضے آپ آج سوشل میڈیا کے ذریعے پورے کر سکتے ہیں۔ ایک فون کال یا واٹس ایپ کا ایک میسج جو آپ ٹیپ کرتے ہیں، اللہ اکبر، رشتہ داروں میں پائی جانے والی دوریوں کو ختم کر دیتا ہے، دلوں میں پائی جانے والی نفرت کی آگ کو بجھا دیتا ہے، رشتہ دار کو رشتہ دار سے قریب کرتا ہے۔ اگر ہم صحیح استعمال کریں تو یہ صلہ رحمی کا بھی بہت بڑا ذریعہ ہے۔ حضرت دیکھیے، آج سے پہلے انسان سفر پہ جاتا تھا، انسان جب سفر پہ جاتا تھا، اللہ اکبر، اس کا سفر مہینے کا ہو، دو مہینے کا ہو، آج سے پہلے سفر پہ جانے کا مطلب یہ تھا کہ مہینہ، دو مہینے، تین مہینوں کے لیے انسان اپنی فیملی سے کٹ جاتا اور اس کی فیملی اس سے کٹ جاتی۔ اسی لیے سفر میں کی یہ دعا سکھائی گئی، اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل، اے اللہ، میں سفر پہ جا رہا ہوں، میں سفر پہ جا رہا ہوں، تو ہی میرا سفر کا ساتھی ہے، میری بھی حفاظت کرنا، اور گھر میں بیوی بچوں بوڑھے ماں باپ کو چھوڑے جا رہا ہوں، میرے بعد ان کی حفاظت تو ہی کرنا۔ پرانے زمانے میں مسافر جب سفر پہ جاتا، عجیب طرح کے احساسات اور جذبات کو لے کے جاتا، اندیشوں میں گرفتار رہتا کہ پتہ نہیں میں سفر پہ جا رہا ہوں، میرے آنے تک میرے بوڑھے ماں باپ صحیح سالم رہیں گے کہ نہیں، میرے آنے تک میرے بیوی بچوں پہ کوئی حادثہ تو نہیں گزر جائے گا۔ صورتحال یہ ہوتی کہ جب تک یہ سفر پہ ہے، نہ گھر والوں کو اس کی خبر، نہ اسے گھر والوں کی خبر۔ اگر مسافر کے ساتھ کچھ حادثہ ہو گیا، گھر والوں کو ہفتوں بعد پتا چلتا۔ گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا، مسافر کو گھر سے گھر لوٹنے کے بعد پتا چلتا۔ یہ کتنی بڑی نعمت ہو گئی سوشل میڈیا کی وجہ سے۔ آج ہم سفر پہ جائیں، امریکہ بھی چلے جائیں، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں جا کر بھی اپنی فیملی کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ آپ اپنی فیملی کے ساتھ ہیں، آپ فزیکلی، جسمانی طور پہ آپ اپنے گھر میں نہیں ہیں، صحیح، لیکن آپ اپنے گھر والوں سے بات کرتے ہیں، لمحہ لمحہ بات کر رہے ہیں، لمحے لمحے کی خبر دے رہے ہیں، لمحے لمحے کی خبر لے رہے ہیں، اللہ اکبر۔ حتیٰ کہ آج تو ایسے وسائل آ گئے، آپ امریکہ میں رہ کے دیکھ سکتے ہیں آپ کے گھر میں کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، اپنے گھر کے ماحول کو آسانی سے آپ ویڈیو پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا بڑا انعام ہے۔ مسافر کے جو اندیشے ہوتے تھے وہ ختم ہو گئے، اور گھر والوں کے جو اندیشے اپنے باپ کو لے کر، اپنے شوہر کو لے کے ہوتے تھے، وہ اندیشے ختم ہو گئے۔ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہر ایک دوسرے کی خیریت سے لمحہ لمحہ واقف ہوتا ہے۔ یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور یہ کتنا بڑا انعام ہے، اور یہ کتنی بڑی سہولت ہے۔ حضرات، سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہوا کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے آج دینی پروگراموں میں شرکت بھی آسان ہو گئی، دینی پروگراموں میں شرکت بھی آسان ہو گئی۔ آپ بنفس نفیس جسمانی طور پہ آپ کانفرنس میں گئے نہیں، بنفس نفیس جسمانی طور پہ سیمینار میں شریک نہیں ہوئے، آپ اپنی دکان میں بیٹھے بزنس کر رہے ہیں، آپ اپنے گھر میں لیٹے ہوئے ہیں، آپ اللہ اکبر سوشل میڈیا کے ذریعے ہر پروگرام دیکھ سکتے جو براہ راست نشر ہوتا ہے، براہ راست جو لائیو نشر کیا جاتا ہے، آپ دکان میں بیٹھے سن سکتے ہیں، گھر میں بیٹھے سن سکتے ہیں، سفر میں سن سکتے ہیں، جہاں بھی رہیں۔ دنیا بھر کے دینی پروگراموں میں شرکت بہت آسان ہو گئی۔ اور اسی طرح سے حضرات، سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ سوشل میڈیا کیا ہے، دوسرے الفاظ میں اگر ہم بولیں، معلومات کا سمندر ہے۔ یہ سوشل میڈیا کیا ہے؟ معلومات کا سمندر ہے۔ آپ کو کسی بھی فن کے تعلق سے، کسی بھی موضوع کے تعلق سے، کسی بھی ہنر کے تعلق سے، کوئی بھی آپ کو معلومات لینی ہو، بس ایک کلک کیجئے، ایک جملہ لکھ دیجئے آپ گوگل پہ، گوگل آپ کے سامنے وہ ساری معلومات پیش کر دیتا ہے۔ آج انسان یہ نہیں کہہ سکتا، فلان چیز کے بارے میں مجھے نہیں معلوم، فلان چیز کے بارے میں مجھے نہیں معلوم۔ سوشل میڈیا نے انسان کے سامنے معلومات کا ایک سمندر جو ہے کھول کے رکھ دیا ہے۔ اسی طرح سے حضرات، سوشل میڈیا کی وجہ سے آج علم سے جڑنا بہت آسان ہو گیا، علم سے جڑنا بہت آسان ہو گیا، علم تک انسان کی رسائی آسان ہو گئی، علم بہت آسان ہو گیا۔ آج آپ کو تحقیق کرنا ہو کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں،
ایسے ویب سائٹس بنے ہوئے ہیں معتبر علماء کی نگرانی میں جو آپ کو بتاتے ہیں کلک کرنے کے ساتھ ہی یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف. آپ کو معلوم کرنا ہے کسی آیت کی تفسیر اس آیت کا مطلب کیا ہے, ایک کلک سے آپ آیت کی تفسیر معلوم. تو احادیث کی تحقیق ہو, آیات کی تفسیر ہو, کوئی بھی مسئلہ جاننا ہو, کوئی بھی فتویٰ جاننا ہو, آپ ایک منٹ کی کوشش سے آپ یہ آسانی سے جان سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے آج کتابوں کا حاصل کرنا بہت آسان ہو گیا. پرانے زمانے میں ہم علماء کی زندگیاں پڑھتے ہیں کہ ان کو فتح الباری نہیں ملتی تھی. بخاری کی شرح فتح الباری کو حاصل کرنے کے لیے کتنے سال انہیں انتظار کرنا پڑا, کتنا پیسہ انہیں خرچ کرنا پڑا. آج سوشل میڈیا کی وجہ سے دنیا کی ساری لائبریریاں انٹرنیٹ پہ آ گئی ہیں, دنیا کی ساری لائبریریاں آج انٹرنیٹ پہ آ گئی ہیں. آپ کوئی بھی کتاب, دنیا کی کوئی بھی کتاب جو کسی کونے میں ہو آسانی سے دیکھ سکتے ہیں, سرچ کر سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں, آج آن لائن یونیورسٹیاں چل رہی ہیں, آن لائن یونیورسٹیاں چل رہی ہیں. گھر بیٹھے آپ ڈگری کر رہے ہیں, گھر بیٹھے آپ اسلامی علوم میں بی اے کر رہے ہیں, گھر بیٹھے آپ دینی علوم میں ایم اے کر رہے ہیں, آپ کو باقاعدہ ڈگری مل رہی ہے. دیکھو کہ علم کتنا آسان ہو گیا. لیکن یہ بات جب میں ذکر کر رہا ہوں پھر سے میں یاد دلا دینا چاہتا ہوں جو نقطہ کہ میں نقصانات پر بحث کرتے ہوئے بتایا تھا کہ علم کے آسان ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ علماء سے بے نیاز ہو جائیں. اگر اس وجہ سے کہ انٹرنیٹ بتا رہا ہے کہ کون سی حدیث صحیح ہے, انٹرنیٹ آپ کو فتویٰ دے رہا ہے, انٹرنیٹ آپ کو مسائل میں رہنمائی کر رہا ہے, اس وجہ سے اگر آپ علماء سے بے نیاز ہوتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ اب عالم کی ضرورت نہیں ہے, عالم کے پاس جا کے علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ فتنے کا بہت بڑا دروازہ ہے. اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے اندر یہ غرور آ گیا کہ اب تو ساری چیزیں ہمیں انٹرنیٹ سے مل رہی ہیں, اب علماء سے بے نیاز ہم ہو سکتے ہیں. یہ چیز انہیں گمراہی میں بہت دور تک لے گئی. تو علم حاصل کرو نیٹ سے صحیح, لیکن علماء سے جڑ کر. نیٹ سے آپ نے جو علم حاصل کیا ہے کہاں تک صحیح سمجھے ہیں آپ, کہاں تک صحیح پڑھے ہیں آپ, ایک عالم سے رجوع کرو. رجوع کر کے اپنی معلومات کی تصدیق ضرور کرو. ٹھوکر کب لگتی ہے, کیسے لگتی ہے اور کہاں لگتی ہے, اس کا اندازہ ایک علم والا ہی جانتا ہے, آپ اس کا اندازہ ٹھیک سے نہیں کر سکتے. اسی طرح سے حضرات آج سوشل میڈیا کی وجہ سے علماء سے جڑنا بھی بہت آسان. ایک تو علم سے جڑنا آسان ہوا, علماء سے جڑنا بھی بہت آسان ہو گیا. آج دنیا کے جتنے بڑے علماء ہیں, امام البانی ہیں رحمۃ اللہ علیہ, امام ابن باز ہیں رحمۃ اللہ علیہ, امام محمد بن صالح العثیمین ہیں رحمۃ اللہ علیہ, ان جیسے جو کبار اہل علم ہیں, اللہ اکبر, ان تمام مشائق کا علم آج انٹرنیٹ پہ ہے, ان کی آڈیوز کی شکل میں, ان کی کتابوں کی شکل میں. ہر شیخ کے نام پہ کئی کئی ویب سائٹس بنے ہوئے ہیں. آپ اگر جائیں گے امام البانی کے نام کے آپ کو کئی ویب سائٹس ملیں گے. امام البانی کا پورا علم اس میں آ گیا, امام بن باز کا علم اس میں آ گیا, امام عثیمین کا علم جو ہے. علماء اور وقت کے جو بھی علماء ہیں, کسی کے خطبے ہیں, کسی کے بیانات ہیں, کسی کے دروس ہیں, کسی کے فتوے ہیں, اللہ اکبر, اتنے ویب سائٹس آج بن گئے ہیں. آپ دنیا کے کسی بھی عالم سے جڑنا چاہے, معتبر عالم سے, آج بآسانی جڑ سکتے ہیں. ان کے علم سے آپ کسب فیض کر سکتے ہیں, ان کے علم سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. علم سے جڑنا آسان ہو گیا اور علماء سے جڑنا آسان ہو گیا. اسی طرح سے حضرات سوشل میڈیا کی وجہ سے اللہ اکبر, اللہ کے کلام پاک قرآن مجید سے جڑنا بھی بہت آسان ہو گیا. انٹرنیٹ پہ آپ جائیں گے, اللہ اکبر, قرآن کے حوالے سے کتنے ویب سائٹس, ائمہ حرمین ہیں, ائمہ حرمین کی وہ پیاری پیاری تلاوتیں اصول تجوید کے ساتھ, ان کا قیام اللیل, ان کی تراوی, یہ ساری سب کی ریکارڈنگ آپ کو انٹرنیٹ پہ ملے گی, سوشل میڈیا پہ ملے گی. یا دنیا کا کوئی بھی قاری ہو, دنیا کا کوئی بھی قاری ہو, قرآن کو اچھا سے اچھا پڑھنے والا, اگر آپ اس کی تلاوت کو سننا چاہتے ہیں قرآن کے حوالے سے, دسیوں نے سینکڑوں ویب سائٹس آپ کو جو ہے آج سوشل میڈیا پہ ملتے ہیں. اللہ کے کلام سے جڑنا بہت آسان ہو گیا. آپ صبح شام اللہ کا کلام سن سکتے ہیں, اپنی تلاوت کو درست کر سکتے ہیں, اپنی تجوید کو صحیح کر سکتے ہیں. اللہ علم کی خدمت کرنے والے, قرآن پاک کی خدمت کرنے والے طرح طرح سے جدید وسائل کو استعمال کر کے خدمت کر رہے ہیں. تو کہنا یہ ہے, خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ جو جدید وسائل ہیں, یہ جو سوشل میڈیا کا نیٹ ورک ہے, اگر اس کا صحیح استعمال ہو
تو بہت بڑی نعمت ہے. فی نفسی ہی یہ جو نیٹورک ہے جو پروگرامز ہیں اس میں نہ خیر ہے اس میں نہ شر ہے. خیر اور شر ان ہاتھوں میں ہوتا ہے جو ہاتھ کے اس پروگرام کو استعمال کرتے ہیں. افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج اس نیٹورک کو استعمال کرنے والے لوگوں کی میجورٹی اور اکثریت غلط قسم کے لوگوں کی ہے جو غلط مقاصد کے لیے غلط کاموں کے لیے یوز کر رہے ہیں. نتیجے میں ہماری نسلیں بگڑ رہی ہیں, بچے بگڑ رہے ہیں, اولاد نافرمان ہو رہی ہے, تعلیم سے دلچسپی جا رہی ہے. اگر جیسے ہم نے بتایا اس نیٹورک کا صحیح استعمال اگر ہو تو واللہ ہماری دنیا بھی بنے گی, ہماری آخرت بھی بنے گی, ہم بھی سنوریں گے, ہماری آنے والی نسلیں بھی سنوریں گی. تو فی نفسی یہ شر نہیں ہے, شر ان ہاتھوں میں ہوتا ہے جو ہاتھ کے اس ان آلات کو اور ان پروگراموں کو استعمال کرنے والے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو, آپ سب کو سوشل میڈیا کا جو نیٹورک ہے اس کا مفید کاموں میں, اچھے کاموں میں, دین کی خدمت کے لیے, دین کی تبلیغ کے لیے, توحید کو عام کرنے کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات ایک اعلان جو ضروری اعلان ہے اس پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آپ سب میں دیکھا ہوگا اور آپ کی واٹس ایپ گروپس وغیرہ میں سب اعلان آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ہمارے شہر بنگلور میں ایک پروگرام ہے. پروگرام شمس شادی محل میں رکھا گیا ہے. پروگرام کس حوالے سے؟ ویسے تو پروگرام ایک سیاسی موضوع پر ہے لیکن حضرات یہ سیاسی موضوع نہیں ہے, یہ ملی تشخص کے تحفظ کا سوال ہے. آپ کو معلوم ہے اس وقت ہمارا ملک کس رخ پہ جا رہا ہے, ہمارے ملک میں فرقہ پرستی کا جادو کیسے سر چڑھ کر بول رہا ہے. آج ہمارے ملک کے دستور اور کانسٹیٹیوشن کو بدلنے کی گباتیں ہو رہی ہیں. ملک کے دستور کو بدلنے کے پیچھے جو اصل یہ ہے, مسلمانوں سے ان کی مذہبی آزادی کو چھیننا, مسلمانوں سے مذہبی آزادی کو چھین کر یکساں سول کورٹ کو اس ملک میں لانا, یہ ان لوگوں کی پورا پلاننگ ہے. ایسے میں میرے بھائی ہمارا کرناٹک میں جو ابھی الیکشن آنے والا ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک حکمت عملی طے کریں اور حکمت عملی کے ساتھ دانش مندانہ طریقے سے اپنے ووٹ کی طاقت کا استعمال کریں. اور اس کے لیے ضروری تھا کہ امت کے مختلف مکاتب فکر کے علماء, دانشوران, سیاستدان یہ سب مل بیٹھیں. اسی مقصد سے کل کا یہ پروگرام رکھا گیا ہے جس میں آپ نے دیکھا ہوگا امت کے مختلف مکاتب فکر کے علماء بھی ہیں, کچھ سیاسی شخصیات بھی ہیں. اس پروگرام میں ضرور شرکت کریں اور کیا حکمت عملی ہمیں آنے والے الیکشن میں اس ملک کو فرقہ پرست طاقتوں کے ہاتھ میں جانے سے روک سکتی ہے, کم از کم اپنے صوبے کو فرقہ پرست طاقتوں کے ہاتھ میں جانے سے اپنے صوبے کو ہم کیسے بجا سکتے ہیں اپنے دین کی حفاظت کے لیے, اپنے عقیدے کی حفاظت کے لیے, اپنی مذہبی آزادی کی حفاظت کے لیے اور اپنے ملی تشخص کی حفاظت کے لیے. اس پروگرام میں ضرور شرکت کریں اور اس پروگرام میں شریک ہو کر خود بھی آئیں, اپنے ساتھیوں کی بھی لائیں اور شریک ہو کر آنے والی اس انتخابات میں صحیح سوچ لے کر جائیں کہ کس حکمت عملی اور کس منصوبہ بندی کے تحت ہمیں ووٹنگ کرنی ہے. ایک پیغام آپ کو دیا جائے گا, ایک میسج آپ کو دیا جائے گا. گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہو کر اس پروگرام کو کامیاب کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو, آپ سب کو, ملت اسلامیہ کو ہر چھوٹی بڑی سازش سے جو اس ملک میں ہو رہی ہے حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین.